قال الله تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال الله تعالى لقد جاءكم كتاب من الله نور وكتاب مبين صدق الله العلي العظيم دو جہاں میں کامیابی گر تجھے درکار ہے دو جہاں میں کامیابی گر تجھے درکار ہے ان کا دامن تھام لو جن کا محمد نام ہے محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے وقت بہت زیادہ ہو چکا ہے سوا بج گیا ہے تقریر کا تو ٹائم بھی نہیں ہے یہ ہمارے حضرات ماشاءاللہ جو شعراء اسلام مداحین رسول اور علماء کرام رونق اسٹیج ہیں اور آپ حضرات اتنی دیر تک بیٹھے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ آپ حضرات کے اس اجتماع کو قبول فرمائے جمع ہونے کو قبول فرمائے اس نعتیہ پروگرام کو اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائے آمین اللہ تعالیٰ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اور اپنی رضا کا ذریعہ بنا دے آمین بس ایک واقعہ سنا رہا ہوں ایک بات بتا رہا ہوں کہ بھائی آج کے اس پروگرام سے آپ یہ میسیج لے کر جائے یہ پیغام لے کر جائے کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آج کے بعد انشاءاللہ سچی محبت سچا تعلق رکھیں گے اور ایک ایک نبی کی سنت کو زندہ کرنے والے بنیں گے سیرت النبی کا مطلب یہ ہے کہ نبی کی سیرت نبی کی عادت نبی کے اخلاق نبی کے اقوال نبی کے اعمال کیا تھے نبی کے اخلاق اور نبی کے کردار کیا تھے ان کو معلوم کر کے ان حضرات علماء سے بڑوں سے بزرگان دین سے ایک ایک اخلاق کو معلوم کر کے نبی کی سیرت معلوم کر کے ہم اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کریں کرو گے انشاءاللہ بس آج کا یہ پیغام ہے اس اہم پروگرام سے اور آپ حضرات سے درخواست ہے جب بھی کہیں نعت کا یہ پروگرام ہو نعت یہ عربی کا لفظ ہے اس کے معنی خوبی کے آتے ہیں توصیف بیان کرنے کے آتے ہیں اور تعریف بیان کرنے کے آتے ہیں لیکن جب لفظ نعت مطلق بولا جاتا ہے تو اس سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا ستائش تعریف توصیف ہوا کرتی ہے کہ حضرت آ رہے ہیں نعت سنائیں گے اس کا مطلب رسول کی تعریف کریں گے اس لیے آج کے اس اہم پروگرام سے یہ سبق لے کے جائے کہ جب بھی ہم نعت کا پروگرام کریں اسٹیج والے بھی اس کا خاص خیال رکھیں سامعین حضرات بھی اس کا خاص خیال رکھیں کہ جب بھی نبی کا نام آئے تو زبان پہ ہماری صلی اللہ علیہ وسلم ہونا چاہیے دنیاوی گفتگو ہمارے اسٹیج سے بھی نہیں ہونی چاہیے جیسا کہ ہوتی رہتی ہے اور سامعین حضرات بھی اس کا خاص خیال رکھو گے انشاءاللہ اور چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جتنا بھی ہو سکے نبی پہ درود پڑھو انشاءاللہ نبی راضی ہوں گے جب نبی راضی ہو جائیں گے خدا راضی ہو جائے گا ایک واقعہ یہ ہے کہ شیخ یونس علیہ الرحمہ کی خدمت میں ایک بزرگ تشریف لائے اور انہوں نے کہا حضرت میرے اللہ میاں مجھ سے ناراض ہے کوئی وظیفہ بتا دو بس یہ واقعہ بہت مختصر سر دعا ہو جائے گی حضرت سے حضرت شیخ یونس علیہ الرحمہ کی خدمت میں ایک بزرگ تشریف لائے صاحب کشف تھے وہ بھی وہ تشریف لائے اور فرمایا حضرت میں گناہگار ہوں میرے اللہ مجھ سے ناراض ہو گئے آپ کوئی وظیفہ بتا دیجئے کوئی عمل بتا دیجئے جس کو میں کر لوں اور میرے اللہ مجھ سے راضی ہو جائے حضرت شیخ یونس علیہ الرحمہ یہ حضرات جانتے ہیں ہمارے بڑے جانتے ہیں علماء کی عظیم فہرست جانتے ہیں کتنے بڑے آدمی ہیں شیخ یونس علیہ الرحمہ امیر المؤمنین فی الحدیث کے لقب سے نوازے گئے ہیں محدث کبیر تھے محدث وقت تھے حدیث کے بڑے امام تھے لیکن ان کا جواب کیا تھا اور ہم سنیں اپنا جواب کیا ہے رہتا ہے ہمارا جواب حضرت نے فرمایا کہ بھائی میں تو کوئی اللہ والا نہیں کوئی نیک آدمی نہیں کوئی متقی نہیں کوئی پرہیزگار نہیں صاحب کشف نہیں میں ایسا کوئی آدمی نہیں پہنچا ہوا آدمی نہیں جو آپ کا اللہ سے تعلق قائم کرا دوں اور اللہ سے آپ کی ملاقات کرا دوں اللہ سے آپ کا رابطہ مضبوط کرا دوں میں اتنا بڑا آدمی نہیں ہوں کیا بتاؤں آپ کو پھر حضرت والا نے سنو بھائی پھر حضرت والا نے تھوڑی دیر مراقبہ کیا نظر نیچے جھکائی جھکانے کے بعد کہا بھائی ایک بات میری سمجھ میں آتی ہے
کہ جی کیا کہ مدینے والوں کو راضی کر لو اللہ راضی ہو جائے گا. بے شک سبحان اللہ. مدینے والوں کو راضی کر لو اللہ راضی ہو جائیں گے. کہ جی مدینے والے کو راضی کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ کہ طریقہ یہ ہے کہ نبی پر چلتے بھی پھرتے بھی اٹھتے بھی بیٹھتے بھی سوتے بھی جاگتے بھی جتنا بھی ہو سکے کثرت سے درود پڑھو اور نبی کی ایک ایک سنت علماء سے معلوم کر کے احادیث سے چھانٹ کر کے ایک ایک سنت پر عمل کرنے والے بن جاؤ انشاءاللہ مدینے والے راضی ہو جائیں گے پھر اس کے صدقے میں اللہ راضی ہو جائیں گے. چلے گئے حضرت کی زبان سے یہ نسخہ یہ وظیفہ یہ عمل سن کے رخصت ہو گئے اور ہونے کے بعد ایک مہینہ بھی نہیں گزرا تھا. ہاں بھائی اسٹیج والوں جی ایک مہینہ بھی نہیں گزرا تھا حضرت کی خدمت میں تشریف لے آئے اور فرمایا اجی حضرت جی آپ کے وظیفے کی عمل کی برکت سے اللہ راضی ہو گئے. اللہ پھر حضرت نے پوچھا کہ بھائی یہ بتاؤ کہ اللہ راضی کیسے ہو گئے تمہیں پتہ کیسے چلا پہلے اللہ ناراض تھے پتہ کیسے چلا؟ فرمایا کہ میرے اللہ ناراض تھے مجھے معلوم اس طرح چلا پتہ ایسے چلا جب بھی میں کوئی دعا مانگتا تھا میری دعا قبول نہیں ہوتی تھی زندگی میں میرے قلب و جگر میں سکون نہیں تھا اطمینان نہیں تھا چین نہیں تھی میری زندگی دو بھر تھی ہر وقت ٹینشن دماغ میں رہتی تھی اس لیے مجھ سے معلوم ہوا میں نے جان لیا پہچان لیا تاڑ لیا کہ میرے اللہ مجھ سے ناراض ہے. اور پھر کہ جی اب یہ بتاؤ کہ اللہ راضی ہو گئی کیسے پتا چلا؟ فرمایا کہ ابھی چند رات پہلے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خام میں تشریف لائے اور فرمایا مجھے مخاطب کر کے فرمایا میں تم سے راضی ہو گیا. اس سے معلوم ہوا کہ میرے اللہ بھی مجھ سے راضی ہو گئے. آج کے ڈیرے والوں آپ بھی یہ میسج لے کے جاؤ کہ ہم بھی اپنے اللہ کو اگر راضی کرنا چاہتے ہیں اللہ کے نبی پہ درود پڑھنا پڑے گا. محبت کے دعوے تو بہت کرتے ہو لیکن محبت میں اترنا یہ بہت مشکل کام ہے. نقش قدم نبی کے جنت کے راستے اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. يا اله العالمين يا اكرم الاكرمين يا رب العالمين يا ارحم الراحمين يا راحم المساكين يا ستار العيوب يا غفار الذنوب. اے اللہ ہم سب گنہگار ہیں خطا کار ہیں سیاہ کار ہیں مجرم ہیں کچھ بھی ہیں مولا تیرے بندے ہیں تیرے محبوب کے امتی ہیں تیرے نبی کا ذکر کافی دیر سے کر رہے ہیں. اجی اللہ ہمارے پاس کچھ اعمال تو ایسے نہیں ہیں جن سے آپ راضی ہو سکے. آج کے یہاں جمع ہونے کو اپنی رضا مندی کا ذریعہ بنا دیجئے. اے اللہ ہمارے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ یہاں نبی کے ذکر کرنے کو قبول فرما. جن حضرات نے اس میں تعاون کیا ہے اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرما. اور جن جن حضرات نے کسی بھی اعتبار سے مالی اعتبار سے وقتی اعتبار سے تعاون کیا ہے سجانے میں سوارنے میں اے اللہ سب کو جزا عطا فرما. بہت سارے ہمارے احباب بھائی تشریف لائے تھے اللہ کچھ چلے گئے ہیں سب کی آمد کو قبول فرما. جو حضرات بیٹھے ہوئے ہیں یقیناً یہ اللہ تعالیٰ سے اور آپ سے مانگنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. انہیں آرزو ہے تمنا ہے تڑپ ہے اپنے اللہ سے آخری وقت میں کچھ مانگیں گے. تہجد کا وقت ہے آخری ٹائم ہے. اے اللہ خصوصی وقت چل رہا ہے آخری رات کا حصہ چل رہا ہے. اجی اللہ ہمارے یہاں جمع ہونے کو قبول فرما. اے اللہ جو حضرات یہاں تشریف فرما ہے سب کی جائز مرادوں کو پورا فرما سب کی تمناؤں کو پورا فرما سب کے کاروبار میں ترقی عطا فرما.
ہماری ماں بہنیں بھی بیچاری ہاتھ پھیلائے ہوئے بیٹھی ہوئی ہے اللہ، ان کی عمروں میں برکتیں عطا فرما، ان کی زندگیوں میں بھی برکتیں عطا فرما اے اللہ، ان کی پریشانیوں کو دور فرما، میاں کو بیوی سے، بیوی کو میاں سے سچی محبت، سچا تعلق نصیب فرما، اور ہم سب کو اس پروگرام کی برکت سے اے اللہ نبی کا سچا عاشق بنا، نبی کا دیوانہ بنا اے اللہ، جب تک ہم دنیا میں رہے ایمان و اسلام پر قائم و دائم فرما، جب مرنے کا وقت آئے خاتمہ ایمان پر فرما، ہمیں بھی نبی کا شہر دیکھنا نصیب فرما، بار بار اپنے مبارک گھر کی اور مدینہ پاک کی روزہ اطہر کی زیارت نصیب فرما، ہماری مختصر سی دعاؤں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرما، صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ و سیدنا محمد و علیہ وسلم اجمعین برحمتک، آمین آمین. ماشاءاللہ، میں حضرت کا بہت شکر گزار ہوں کہ ایک لمبے وقت تک ہمارے درمیان بیٹھے رہے اور انتظار کرتے رہے اور ہماری حوصلہ افزائی فرماتے رہے. دعا گوؤں کہ اللہ تبارک و تعالی حضرت کی عمر میں برکت عطا فرمائے اور علم میں بھی اللہ برکت عطا فرمائے، اور ان بزرگ حضرات کا، ان اکابر کا ہمارے سروں پر سایہ قادر قائم و دائم فرمائے. اور میرے والوں، آپ کا بھی شکر گزار ہوں کہ آخر تک آپ نے ہمارا ساتھ دیا. اللہ تعالیٰ اپنے عمروں میں بھی برکت عطا فرمائے اور آج کے ہمارے یہاں جمع ہونے کو اللہ قبول فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اس محفل کو، ہماری اس نورانی مجلس کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت سے نواز کر کے ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. السلام علیکم.